جیسا کہ آپ سبھی حضرات کو معلوم ہے کہ یہ درگاہ حضرت امام علی علیہ الصلوۃ والسلام سے منسوب ہے، اور آج کی تاریخ 21 رمضان المبارک ہے جس میں مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت واقع ہوئی تھی۔ 19 رمضان المبارک کو آپ کے سر پہ ضربت لگی تھی، اور اس کے بعد آج کی شب جو ہے انشاءاللہ تمام ہی ان کے چاہنے والے تمام شیعہ حضرات بہت بڑی تعداد میں یہاں پر موجود ہیں، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ اور ابھی نماز مغرب کا وقت ہے اور سبھی حضرات نماز مغرب ادا کریں گے، اس کے بعد کچھ خاص اعمال ہیں وہ اعمال انجام دیے جائیں گے، اس کے بعد میں جو ہے مسجد میں ایک مجلس منعقد ہوگی جس میں شبیہ تابوت وغیرہ برآمد ہوگا، اس کے بعد انجمن ماتم کی رکھیں، اور صبح نماز صبح کے بعد پھر دوبارہ ایک تابوت درگاہ عالیہ سے چلے گا جو روضہ امام حسین پر جا کر دفن ہوگا۔ جگہ جگہ سے، مختلف جگہوں سے، لکھنؤ، دلی وغیرہ، نوگاواں، تمام یہ بھیڑ جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں، یہ سب ان کے چاہنے والوں کی یہاں پر ہندوستان کے ہر کونے سے یہاں پر موجود ہیں افراد، صرف اور صرف بی بی زہرا کو اور مولا علی علیہ السلام کو پرسہ دینے کے لیے اور ان کے تابوت میں شریک ہونے کے لیے۔ فی الحال پنڈال میں نماز جماعت اور نماز مغرب کا اہتمام ہے۔ میرا نام، مجھے مولانا سید شکو حیدر نقوی کہتے ہیں، میں ابھی 9 مئی کو ایران سے واپس یہاں پر آیا ہوں، اور اس سے پہلے میں نے مجلس بھی پڑھی ہے، اور اس کے علاوہ تمام مومنین خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے یہاں پر